نصر لاولی مجھے یاد ہے 1978 میں ہارن جو چھڑو کئی اسا دے ڈی سی محمد ہاشم میمن ہو چھوڑ ماں پانی جلا دے نالی کھٹا ہے جی سی رسے پانی جو دو جے این یونین کاؤنسل جندا مانی کھادی تے محمد ہاشم میمن ڈی سی جو تے ماں ان ہارن سگر مانی کہندو اے کوئی ہتا پتہ خیر مانو سگر کہندو اے سجے دی پڑھ رہی ہے اسو گدا جی بوجی ہارن جو چھڑو بجائی اللہ جی مہربانی سان اواں جو وڈے وڈے نیو چھوڑے مسل ہو پین جو پانی پانی انسان جی زندگی ہا گل پہ کرے پر تانو رامی پہ کند کر جو پانی پانی تانا جی پانی ہن دھن دے نہ کنا لگا خبر کرو پانی اواں جو انشاءاللہ اتا 7 کلومیٹر ہے تقریبا یہ اسکرین تقریبا ایک کروڑ 80 لکھ دیا ہے پانی نیو چور میں پہنچ دو پانی نیو چور میں پہنچ دو انہیں کھانا وا تاہیں سے گال کے یہ ویٹرنری ہسپیٹل دی ویٹرنری اسپتال تاکہ جو رہا کیا تو یہ چومر کو جہدہ کیا تو تہتے جگہ ڈسپنس دے لے پی انہیں بے بیڑی سجی کوٹ پوری کرے ہو یقینی بنائے ہونے کے شہر میں تاگال کے یہ سی سی روڈ آئی نالی جی انہیں میں تاہاں جا 40 سیکڑوں کے کم سے ہوئے آئی اے ڈی پی میں باقی 60 سیکڑوں کم سے ہوئے ہی پنوں مجھے کہ اے ڈی پی جو اچھی ہوئے وہ چھنوں ہوئے ہتنے کا گال کے یہ ہوتا ہوں انتبائی تاکر بچے ہو مین وانج گلوی ہے آؤں گے تیمبر کوٹ جو اٹھو ہے اصل کرم سے ایسی ایسی کے چوان تو تاں پہ جب مکیر کار ایتا پیزار ہاتھ جو آئی پلس ایسے چھو چھوڑ جو گر جی ایتیا گوچر بنن سے جیک لانڈی ہوئے جبری ڈھائی اٹھائے نے انہوں نے کہتے ہو بیر باری کرے پہ جی ووٹر لسٹر پہ لسٹر مطابق پہ جی وقت گرن ہوئے آؤں گے تیمبر کوٹ جو ایسی کے اچھے ہاں سب ملے شہر واسل سے تھے امین سے گجو جے کے پج پج کر چار چار ایکڑ پہ جھوپڑی ڈھا بیٹھے نے یہ پے جی اوریجنل ووٹر لسٹ مطابق جتے جو گھر ہے اوتے یا بات ہے جتے بھی قبضہ کھوڑے قبضہ کر بیٹھے ہیں انہاں دے قبضہ ختم کر کے بن گی گی وا کاری گی یہ چھسرا پتو چلو وری کس کر دی سبھی پیرا لیجی سجے جا جتے گھر روڈا ہو جائے ٹیک تو بچی دارو ڈھگو بچی جو گی کی رہو آنی جائے ختم کرو جے لیمان کا بے نمبر دے جے کوئی تا گال کہی دے کو رکشے اور مانو گے گدہ گاڑی اور مانو نصر اللہ علی ماں مٹی تو کھنی سکے مٹی کھنے پہ جو گھر کھائے مل چھڑ کھڑے جے کہ نالا تا آرتا ہے انہر کے بدلی جو کرائے کڑا ہوتا کون رہا مجھے جے کو مانو عوام آزار ہو جے خلق کا ہزار ہو جے انہیں کے رنڈ کونیس کونیس مانو ہوئے جو بتا جی خدمت کرے آؤں علی مرزا شاہ چوان تو انہیں سجیتے پی آؤں تا شہر واسن جو خادم ہے خادم ہے خدمت کر نیک نیک سا خدمت کر عبادت ہے مثل جائے درجہ اللہ سے ایکڑا مانو انہیں گھر چھے بیا انہیں تر چھے مکہ مجھے مال گھڑو نہیں گھڑو نہیں گھڑو نہیں چھے مکہ ضرورت اوہ جی ہے کہ گھنوں گا اللہ نہیں ہے اللہ سائے کا دعا گویا تو مکہ امت کے توفیق دے یہ کہ ایک بار ہوں مکہ امید رکھن دا انہیں جو امید دے پورا رہا شہر وارا پڑھ بے تمہیں چاہے ہو تمہیں چاہے ہو جے کے ذات ہوئے ہو بھلو چھڑک پہ اتبا ہی سبنی جو یہ پیسہ ہے صرف وہاں جے نیو چھوڑ جے شہر لا آرہا یہ لڑا ہے انہیں میں آجی صاحب بیٹھو ہے اٹھے سنگھ پر بیٹھو ہے خان آرام بیتا بیٹھو ہے واسد وکیل وکل نے برادر مجھے پہ جھونڈ بیٹھو ہے اپنے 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 یہاں بجے کہ اچھا ان دوست سے سب نہیں کہ گد ویہرے میٹنگ کرے ہو آئے ہند ہفتی ادھر مکہ اس کی وہ فائنل کریں گے شہر میں گھٹی سی سی روڈ دیو تاجی برزی نالی اٹھا رہے ہو تاجی برزی
پائپ لائن پانی جو تاں جی مرضی انجینئر مسٹر کونسل تے ہوش ہے انجینئر جٹو ہے اس وقت ہے پانسا گد اواں سا مل دو اب کے تیری چھائی جو اسکیمو وہ جو سروے کندو ٹیکنیکل مانو ہوا ہے وہ سروے کندو اے سروے کرن کا پو وہ حکم کرنا تھی دا اے اس کے متعلق کی بران کی اواں جی یونین کونسل ہی چور ہے انہیں جگہ دے بارڑی جو لگا جو دے ہو دے چھوڑ سر جائے بارڑی جا گوٹھے انہیں کو ٹھڑا تھا کل وہ میٹنگ سبری جاب ہو گئی ہے وارے وارے ساں کل میٹنگ کئی اور میٹنگ میں یونین کاؤنسل کھوکرا پار کے بک رہے ہو یونین کاؤنسل آبا جی چھوڑ جی بس گردائی بارڑی گھرائی نیو چھوڑ جو شہر الگ بوڑا ہے انہیں کہا پو یونین کاؤنسل ٹاؤن کمیٹی چھوڑ لگ بوڑا ہے پو یونین کاؤنسل بوڑ سابو لگائی یونین کاؤنسل کی بیاش آئی سمجھے مانو رات تک یونین کاؤنسل تک دے ہر ایک یونین ورگ ادھر گھرائے پوچھا بابا ہی پیسہ تھا کہ دیا تو ہاں یونین جا کمائی پجا پاڑ گئی پائی جا اچھا کہہ رہے ہو مجھے ماؤں کے جگہ پوری کا بچا یہ نہ چاہتے شاہ گربان کے گھنوں نے نو شاہ نقصو سبورے کے گھنوں نے نو آؤں گے جگہ پوری کا بچا سب گاٹھی مہربانی.